بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ اور بہت بڑی اپڈیٹ ہے, خاص کر کے ویکسین والوں کے لیے. جن لوگوں نے ویکسین کے دونوں ڈوزز لگوائی ہوئی ہیں ان کے لیے بہت بڑی خوشخبری آ چکی ہے. اس کے علاوہ جو لوگ فلائٹس کا انتظار کر رہے تھے کہ فلائٹس کب بحال ہوں گی, تو ان کے لیے بھی بہت اچھی اپڈیٹ ہے. سعودی اخبار نے کنفرم کر دیا ہے کل سے فلائٹ آپریشن بحال کر دیا جائے گا. تو وہ کون سا اخبار ہے اس کی مکمل ڈیٹیل آپ کو ملے گی اسی ویڈیو میں, تو ویڈیو پوری دیکھیے گا. اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں دی گئی بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ آنے والی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے. اور اگر ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر لازمی کر دیا کرے, تاکہ جو لوگ بھی فلائٹس کے حوالے سے پریشان بیٹھے ہوتے ہیں کہ فلائٹس کب بحال ہوں گی, ان تک یہ ویڈیو لازمی پہنچ جائے. تو آپ لوگوں کو بتاتی چلوں, کل کے دن کے حوالے سے بہت اچھی اپڈیٹ سامنے آئی ہے. خلیج ٹائم نے سب کچھ سچ سچ بتا دیا ہے. تو وہ نوٹیفیکیشن بھی آپ لوگوں کی سکرین پر چل رہا ہوگا, 27 ستمبر کنفرم کر دی گئی ہے. اس کے علاوہ آپ لوگ یہ دعا بھی لازمی کریے گا کہ یہ خبر جو ہے وہ حقیقت ہو. لیکن آپ لوگ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ گاکا کی جانب سے ابھی ایسا کچھ بھی نوٹیفکیشن یا اناؤنسمنٹ سامنے نہیں آئی. تو یہ تھی ہماری آج کی نئی اپڈیٹ. ایسی مزید اپڈیٹ رکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ